تعالیٰ آپ سب کا اس محفل میں آنا قبول و منظور فرمائے. اور ماشاءاللہ مجھ سے پہلے آپ نے قاری صاحب کو سماعت فرمایا بڑے ہی خوبصورت انداز میں اور بہت کیفیت کے ساتھ تلاوت کلام پاک تلاوت کلام رحمان ہمیں سنایا. اللہ تعالیٰ قاری صاحب کو بھی سلامت رکھے اور بہت ہی قابل میرے بھائی عابد صاحب نقیب محفل آپ جن کی نظامت سماعت فرما رہے ہیں اور آپ کے دلوں کو منور فرما رہے ہیں اللہ تعالیٰ ان کی حاضری کو بھی قبول فرمائے. اور میرے بڑے بھائی شفیق شکوری صاحب میاں چنو سے تشریف لائے ہیں اللہ تعالیٰ ان کو بھی سلامت رکھے اور ان کی عمر میں برکت عطا فرمائے. آمین. میں بغیر وقت کو ضائع کیے جی حاضری کے کلام پیش کر کے اجازت. درود پاک کا نذرانہ صلی اللہ علیہ یا رسول اللہ وسلم علیک یا حبیب اللہ. ذرا سارے پڑھ لو صلی اللہ علیک یا مطلب یہ ہے کہ بات باقی ہے تو آپ سارے مل کے صلی اللہ علیہ وسلم آہ
गल नौण वाले रोंदे होए यतीमानू गल नौण वाले वाकिफ न कोई बिन तेरे हाल दा वाकिफ न कोई बिन तेरे या रसूल अल्लाह मेरे सदके हजार वार होवे चंद उस तो चेहरा जवेकने मेरे बदरो कमाल दा चेहरा जवेकने मेरे बदरो कमाल दा चन्ना मन है के चानन तेरा कर दें दे दूर हनेरा ऐ भी मन है के जग सारे ते ओ बड़ा एहसान ते परिस रुशनाई उत्ते तू करना मान वधेरा क्योंकि आजम कसम खुदा दिए ने अज यार ने डिठा मेरा हाँ
فرماوے ادھی راتی دن چڑ جاوے جے سونا مکھ تو نقاب اٹھاوے بجلی ڈر دی لشک نہ مارے مت بے ادبی ہو جاوے جتھے جتھے سونا قدم ٹکاوے اتھو ترتی لف لف جاوے اکھ اگھیڑے تے انج پیا جاپے اجھ میں میں خانہ کھل جاوے جتھے جتھے اتھو ترتی لف لف جاوے اکھ بھیڑے تینج جا پے اج میں میں خانہ کھل جاوے اکھ بھیڑے تینج جا پے جی میں میں خانہ کھل ہتھ پھلا دمان ودھاوے آزم ایٹا سونا ماہی اس سانو کدھر نظر نہ آیاوے